Place for everything, everything in place. A rule which can transform one's life and can bring ease in place of tease. Well order in place of disorder. Tidiness in place of messiness. Today's topic is 3 सेकंड जो जिंदगी बदल कर रख देते हैं. ये लेक्चर आपकी जिंदगी की काया पलट देगा. इट्स ए लाइफ चेंजिंग लेसन. कुछ लोगों की आदत होती है कि आसान काम नहीं करना बल्कि मुश्किल काम करना. उनका मसला यह होता है कि वो मुश्किल काम को आसान समझते हैं और आसान काम को मुश्किल. कैसे? लाहौर से फैसलाबाद जाना है, 3 घंटे का सफर है तकरीबन. बल्कि वो क्या करते हैं, लाहौर से रावल एक्सप्रेस पकड़ी 105 अप और 5 घंटे का सफर तय करके रावलपिंडी पहुंच गए. रावलपिंडी से बड़ी बिग बस वो पकड़ी और 4.5 घंटे का सफर तय करके सरगोदा पहुंच गए. सरगोदा से वैगन पकड़ी और 2.5 घंटे का सफर तय करके फैसलाबाद पहुंचे. यानी सीधे जाते तो 3 घंटे का सफर था, अब उन्होंने 12 घंटे लगा दिए. आप सोच रहे होंगे कि ऐसा तो कोई नहीं करता. अभी बताता हूं. हम 3 सेकंड का काम नहीं करते बल्कि 33 सेकंड मिनटों, घंटों, हफ्तों, महीनों का काम और टेंशन उठा लेते हैं. कैसे? अभी ठहरो बताता हूं. पहले अमेरिका के फाउंडिंग फादर बेंजामिन फ्रैंकलिन की कोटेशन सुन लें. प्लेस फॉर एवरीथिंग, एवरीथिंग इन प्लेस. हर चीज की जगह बनाओ और हर चीज जगह पे रखो. बात समझ आई? नहीं आई? आ भी नहीं सकती जब तक मिसालें न दें. घर वापस आते हैं, जूती पेयर अप करने में 3 सेकंड लगते हैं और एट रैंडम उतारने में 1 सेकंड लगता है. जब घर से निकलना होता है तो एट रैंडम फेंकी हुई जूती को जब देखते हैं तो 1 पांव मिलता है, दूसरा 3 फुट परे पड़ा होता है. सॉक्स आपने पहनी हुई है, एक जूती आपने पहन ली. अब जंप लगाते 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 उस तक पहुंचते हैं, वो उल्टी पड़ी हुई है. उसको फिर और को करतब दिखा के उसको सीधा करते हैं, सीधा करके उसको पहनते हैं. जब पहनते हैं तो पता लगता है वो तो उल्टी रह रह के गंदी हो चुकी है. अब कोई कपड़ा लेते हैं या बुरश लेते हैं और आप उसको साफ करते हैं. 33 सेकंड लग गए. अगर जूती पेयर की होती तो ढूंढने में सिर्फ 1 सेकंड लगता. 33 सेकंड लग गए. 3 घंटे का सफर 12 घंटे में किया तो हो गया ना, लाहौर से रावलपिंडी, रावलपिंडी से सरगोदा, सरगोदा से फैसलाबाद. अगली मिसाल, कॉलेज से वापस आए, यूनिफॉर्म उतारी और तय करके रखने में या हैंगर पे लटकाने में लगते हैं 3 सेकंड. एट रैंडम कपड़ों के ढेर में ढेर करने से लगता है 1 सेकंड. अगले दिन कॉलेज जाने की जल्दी है, पहले ही लेट हो रहे हैं, जल्दी जल्दी मुंह पे छींटे मारे, हबड़ू हबड़ू नाश्ता किया और यूनिफॉर्म पहनने चले. कपड़ों के ढेर की उथल पुथल की तो कमीज मिल गई. अब पैंट के लिए फिर कपड़ों को फेंटा, पैंट मिल गई. अंडरवियर का सोचा, उनका इतना छोटा है वो तो नहीं मिलने वाला, उनका अंडरवियर के बगैर ही गुजारा करते हैं. अच्छा, अब यूनिफॉर्म जब देखी तो चुड़मुड़ हुई पड़ी. इस्त्री लगाई, अब इस्त्री गर्म नहीं हो रही, जल्दी पड़ी हुई है. इस्त्री को कोसा. यहां क्लियर कर लें कि इस्त्री का मतलब आयरन है, क्योंकि हमसाया मुल्क की ज़बान में इस्त्री का मतलब बीवी होता है और कई दफ़ा कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी हुई है. तो यहां इस्त्री मैं आयरन के मानों में इस्तेमाल कर रहा हूं. अच्छा, यूनिफॉर्म इस्त्री हो गई. 3 मिनट लगे ढूंढने में, यानी 180 सेकंड, और 3 मिनट लगे इस्त्री के अंदर, 360 सेकंड लगे. हैंगर पे लटकाई होती तो उसको निकालने में लगता 1 सेकंड. तो हो गया ना, लाहौर से रावलपिंडी, रावलपिंडी से सरगोदा, सरगोदा से फैसलाबाद. बाल बांट को पेंसिल बॉक्स में रखने में लगते हैं 3 सेकंड और एट रैंडम फेंकने में लगते हैं 1 सेकंड. किताब पढ़ते पढ़ते कुछ लिखने की जरूरत महसूस हुई, पहले जेबें टटोली, फिर दाएं बाएं हाथ मारे, कॉपियां किताबें ऊपर नीचे की,
بہت دیر کوشش کرنے کے بعد وہ ایک بال پوائنٹ مل گئی. 33 سیکنڈ لگے. اگر بال پوائنٹ پینسل باکس میں رکھی ہوتی تو لگتا 1 سیکنڈ. تو ہو گیا نا لاہور سے راولپنڈی، راولپنڈی سے سرگودا، سرگودا سے فیصل آباد. کتاب کو بک شیلف میں پراپر جگہ پہ رکھنے میں لگتے ہیں 3 سیکنڈ، اور بک شیلف میں کسی جگہ ایسے رکھنے میں لگتا ہے 1 سیکنڈ. اب جب کسی کتاب کی ضرورت پڑ گئی تو بک شیلف کے ایک خانے کو دیکھا، دوسرے خانے کو دیکھا، تیسرے کو دیکھا، چوتھے کو دیکھا، کتاب نہیں ملی. آگے پیچھے زور لگایا، پھر جا کے 3 منٹ لگے تو کتاب ملی. 180 سیکنڈ لگے پلس ٹینشن بھی. اگر صحیح جگہ پہ رکھی ہوتی تو کتاب ڈھونڈنے میں لگتا 1 سیکنڈ. اب لگے 180 سیکنڈ. تو ہو گیا نا لاہور سے راولپنڈی، راولپنڈی سے سرگودا، سرگودا سے فیصل آباد. ٹی وی ریموٹ پراپر جگہ پہ رکھا، ٹائم لگا 3 سیکنڈ. ایٹ رینڈم کہیں پہ رکھ دیا تو لگا 1 سیکنڈ. اب کوئی پسندیدہ ڈرامہ دیکھنا ہے یا کرکٹ میچ لگ گیا تو ریموٹ کی ضرورت پڑی، ریموٹ دیکھا تو ریموٹ نہیں ملا. پہلے دائیں بائیں دیکھا، ٹی وی کے دائیں بائیں دیکھا، میز پر دیکھا، ادھر دیکھا، ادھر دیکھا، نہیں ملا. تھک ہار کر صوفے کی گدیاں اٹھائیں، صوفے کی گدیاں اٹھائیں تو ریموٹ مل گیا، اور ساتھ کچھ بال پوائنٹ مل گئی، چاکلیٹ کے ریپر مل گئے، ٹیشو پیپر مل گئے، کچھ سکے مل گئے. ڈھونڈنے میں لگے 3 منٹ یعنی 180 سیکنڈ. اگر ریموٹ صحیح جگہ پہ رکھا ہوتا تو اس کو دوبارہ ڈھونڈنے میں لگتا 1 سیکنڈ. تو آپ نے لگائے کتنے؟ 180 سیکنڈ. تو ہو گیا نا لاہور سے راولپنڈی، راولپنڈی سے سرگودا، سرگودا سے فیصل آباد. پانی پیا، گلاس کو گلاس کے سٹینڈ پر صحیح آپ نے رکھا، اس الٹا کے 3 سیکنڈ لگے. پانی پیا، ایسے ہی سیدھا میز پہ رکھ دیا، لگا 1 سیکنڈ. آپ شدید گرمی کے موسم میں گھر واپس آئے، شدید پیاس لگی ہوئی ہے، فریج یا کولر کے پاس پہنچے تو گلاس دیکھا تو سیدھا ہے. کتنی اس کے اندر ڈسٹ چلی گئی ہوگی، کتنی مکھیوں نے یاترا کر لی ہوگی. ذہن میں بات آئی، اٹھے، گلاس لیا، پہنچے بیسن کے پاس، اس کو دھویا، صابن نکالا، ملا، صابن اتارنے میں ٹائم لگا، پھر گلاس دھو کے واپس فریج یا کولر کے پاس آئے، پھر جا کے پانی پیا. اگر گلاس سٹینڈ پر الٹا رکھا ہوتا تو لگتا ڈھونڈنے میں 1 سیکنڈ لگتا استعمال کرنے میں. اب لگے 33 سیکنڈ. تو ہو گیا نا لاہور سے راولپنڈی، راولپنڈی سے سرگودا، سرگودا سے فیصل آباد. چابی کی بورڈ پر رکھیں تو لگتے ہیں 3 سیکنڈ، اور ایٹ رینڈم میز پہ پھینک دیں تو لگتا ہے 1 سیکنڈ. اب شادی پہ جانا ہے، پہلے واش روم پہ رش لگا ہوا ہے، اس کے بعد ڈریسنگ ٹیبل پر فضا میں پرفیوم کی خوشبوئیں جو ہیں وہ اڑ رہی ہیں، ساتھ میک اپ کی مہک بھی اڑ رہی ہے، زیورات کی چھن چھن بھی ہے، جلدی کرو جلدی کرو کی آوازیں بھی ہیں. سر پر 10 بجے شادی ہال بند ہو جانے کا خطرہ بھی منڈلا رہا ہے. لو جی سب تیار ہو گئے. ایک طرح سے آواز آئی، گاڑی کی چابی کدھر ہے؟ پھر لگ گئے سارے ڈھونڈنے، ہنگامہ شروع ہو گیا. چیزیں اوپر نیچے، اوپر نیچے، ایک دوسرے پہ الزامات لگ رہے ہیں، چیخ چاڑا پڑا ہوا ہے. پہلے شادی شادی ہو رہا تھا، اب چابی چابی ہو رہا ہے. بالآخر ببلو نے 33 منٹ کے بعد میز کے نیچے سے چابی نکال دی، اور ساتھ گڑیا کا گما ہوا جیومیٹری باکس بھی اور ایک کیلکولیٹر بھی مل گئے. اگر چابی صحیح جگہ پہ رکھی ہوتی تو لگتا 1 سیکنڈ. اب لگے 33 منٹ یعنی 1980 سیکنڈ. تو ہو گیا نا لاہور سے راولپنڈی، راولپنڈی سے سرگودا، سرگودا سے فیصل آباد. بینجمن فرینکلن نے 250 سال پہلے کہا تھا، پلیس فار ایوری تھنگ
everything in place. اگر اس کو ریسرچ کر کے میتھمیٹکس کی ٹرم میں بتائیں تو اسے ہم رول آف 3-3-3 کہہ سکتے ہیں کہ 3 سیکنڈ کی محنت صحیح لگاؤ اور 33 سیکنڈ کی اذیت سے خود کو بچاؤ. یہ 33 سیکنڈ نہیں ہے, یہ 33 سیکنڈ جو ہیں یہ 33 منٹ بھی ہو سکتے ہیں, 33 آورز بھی ہو سکتے ہیں, 33 ویک بھی ہو سکتے ہیں اور 33 ڈیز بھی ہوتے ہیں. میرے ایک دوست کی کتاب گمی تو وہ ملی آفٹر 333 ڈیز, تقریباً 1 سال کے بعد. تو بینجامن فرینکلن 1706 میں پیدا ہوا اور 1790 میں اس کی ڈیتھ ہوئی. از اے فاؤنڈنگ فادر آف USA, اے اسٹیٹسمین, an author, a publisher, a scientist, an inventor, a diplomat, a civic activist, a humorist, a postmaster, a political philosopher. But for me, he is founding father of Rule 333. A rule which can transform one's life and can bring ease in place of tease, well order in place of disorder, tidiness in place of messiness. Hope younger generation will surely follow rule of 333 to transform their life in a beautiful way. Thank you for paying attention. We will meet soon. Stay tuned.